اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کپڑا لپیٹے پڑے ہو اٹھو اور ہدایت کر دو اور اپنے پروردگار کی بڑائی کرو اپنے کپڑوں کو پاک رکھو اور ناپاکی سے دور رہو اس نیت سے احسان نہ کرو کہ اس سے زیادہ کے طالب ہو اور پروردگار کے لیے صبر کرو جب سور پھونکا جائے گا مشکل کا دن ہوگا یعنی کافروں پر آسان نہ ہوگا ہمیں شخص سے سمجھ لینے دو جس کو ہم نے اکیلا پیدا کیا اور آلے کثیر دیا اور حق اس کے پاس حاضر رہنے والے بیٹے دیے اور طرح کے سامان میں وسعت دی بھی خواہش رکھتا ہے کہ اور زیادہ دیں سہرگز نہیں ہوگا یہ ہماری آیتوں کا دشمن رہا ہے ہم اسے سعود پر چڑھائیں گے اس نے فکر کیا اور تجویز کی یہ مجھائے اس نے کیسی تجویز کی پھر مارا جائے اس نے کیسی تجویز کی پھر تامل کیا پھر پوری چڑھائی اور منہ بگاڑ لیا پھر پھیر کر چلا اور قبول حق سے غرور کیا پھر کہنے لگا یہ تو جادو ہے جو اگلوں سے متصل ہوتا آیا ہے پھر بولا یہ خدا کا کلام نہیں بلکہ بشر کا کلام ہے ہم ان قریب اس کو سقر میں داخل کریں گے تم کیا سمجھے کہ سقر کیا ہے وہ آگ ہے کہ نہ باقی رکھے گی اور نہ چھوڑے گی اور بدن کو جھلس کر سیاہ کر دے گی اس پر انیس داروغہ ہیں اور ہم نے دوزخ کے داروغہ فرشتے بنائے ہیں اور ان کا شمار کافروں کی آزمائش کے لیے مقرر کیا ہے اور اس لیے کہ اہل کتاب یقین کریں اور مومنوں کا ایمان اور زیادہ ہو اور اہل کتاب اور مومن شک نہ لائیں اور اس لیے کہ جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کا مرض ہے اور جو کافر ہیں کہیں کہ اس مثال کے بیان کرنے سے خدا کا مقصود کیا ہے اسی طرح خدا جس کو چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور تمہارے پروردگار کے لشکروں کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا اور یہ تو بنی آدم کے لیے نصیحت ہے ہاں ہاں ہمیں چاند کی قسم اور رات کی جب پیٹھ پھیرنے لگے اور صبح کی جب روشن ہو کہ آگ ایک بہت بڑی آفت ہے اور بنی آدم کے لیے مجھے بے خوف تم میں سے آگے بڑھنا چاہے یا پیچھے رہنا چاہے ہر شخص اپنے اعمال کے بدلے گرو ہے اگر داہنی طرف والے نیک لوگ کے باغائے بہشت میں ہوں گے اور پوچھتے ہوں گے یہ یعنی آگ میں جلنے والے گناہ گاروں سے تم دوزخ میں کیوں پڑے؟ وہ جواب دیں گے کہ ہم نماز نہیں پڑھتے تھے اور فقیروں کو کھانا کھلاتے تھے اور اہل باطل کے ساتھ مل کر حق سے انکار کرتے تھے اسے جزا کو جھٹلاتے تھے یہاں تک کہ ہمیں موت آ گئی اس حال میں سفارش کرنے والوں کی سفارش ان کے حق میں کچھ فائدہ نہ دے گی ان کیا ہوا ہے کہ نصیحت سے رو گردہ ہو رہے ہیں وہ گدھے ہیں کہ بدک جاتے ہیں یعنی شیر سے ڈر کر بھاگ جاتے ہیں یہ ہے کہ ان میں سے ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کے پاس کھلی ہوئی کتاب آئے اے ہرگز نہیں ہوگا حقیقت یہ ہے کہ ان کو آخرت کا خوف ہی نہیں شک نہیں کہ یہ نصیحت ہے تو چاہے اسے یاد رکھے اور انت بھی تب بھی تبھی رکھیں گے جب خدا چاہے وہی ڈرنے کے لائق اور بخشش کا مالک ہے